مسلک اعلی حضرت کے نعرے لگے، نام کے پیر زادوں کے سینے جلے، وقت پڑھنے پہ ان کے ہی فتوے پڑھے اور حوالے انہیں کی کتابوں سے دے، لے کے نام رضا دشمنوں سے لڑے، پھر بھی نام رضا پر وہ جل بھن مرے، نظمی ایسوں کے منہ پر کرو آخ تو پھر لگاؤ وہی نعرہ اللہ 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 اللہ